أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه، فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. صدر اجلاس، قابل قدر اسٹیج پر تشریف فرما علماء کرام، مسجد رحمانی کے لائق و فائق، قابل قدر ذمہ داران، دور دراز سے تشریف لائے ہوئے میرے دینی، اسلامی اور ملی بھائیوں، اور یہاں تشریف فرما تمام سامعین و حاضرین، سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کا شکر بجا لاتا ہوں کہ اس رب کریم نے ہم تمام کو اللہ تعالیٰ کا گھر، جو کہ بہترین سرزمین ہے، اس کے حوالے سے ہم کو جمع کیا ہے. اس سے اچھا کام شاید کچھ ہو جہاں پر ہر طرح کے خیر ہوں گے، جہاں پر ہر طرح کا نور پھیلے گا. ابھی آپ نے سنا ہے فضیلت الشیخ حافظ عبدالحسیب عمری مدنِ حفظہ اللہ نے مسجد کو پاور ہاؤس سے تشبیہ دی ہے، اور واقعی معنی میں یہ پاور ہاؤس ہے. حاضرین، خطبہ مسنا کے بعد میں نے آپ کے سامنے سورۃ التوبہ کی مشہور و معروف آیت، آیت نمبر 108 پڑھی ہے، جس میں اللہ تعالیٰ نے دنیا کی سب سے پہلی مسجد کے بارے میں بیان فرمایا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تاریخ میں آپ کی زندگی کی پہلی مسجد، مسجد قبا، آپ ہجرت کر کے جب تشریف لائیں مدینہ، مدینہ داخل ہونے سے پہلے آپ نے قبا میں ایک مسجد کی بنیاد رکھی، اور اس مسجد کے تعلق سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا لمسجد اسس علی التقوی من اول یوم احق ان تقوم فیہ، وہ مسجد جس کی بنیاد تقوی پر رکھی گئی ہے زیادہ حق رکھتی ہے کہ آپ اس میں کھڑے ہو، آپ اس میں جائیں، نماز پڑھیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہر ہفتہ مسجد قبا جایا کرتے تھے. اصل جو نقطہ میں بتانے جا رہا ہوں، عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے اسی آیت سے استدلال کرتے ہوئے ہجری کیلنڈر کا آغاز کیا کہ ہجری کیلنڈر کا آغاز کہاں سے ہو، کیسے کریں. مختلف مشورے آئیں، لیکن عمر بن خطاب نے کہا اللہ نے پہلا دن قرار دیا اس دن کو جس دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے مدینہ تشریف لے گئے، اور مسجد کی بنیاد رکھی جس دن جس علاقے میں ایک مسجد کی بنیاد رکھ دی گئی ہے وہ اس علاقے کا پہلا دن ہے. تاریخ رقم ہو جاتی ہے وہیں سے، لمسجد اسس علی التقوی من اول یوم، پہلا دن کہا. حالانکہ اس سے پہلے ایام گزارے ہیں، مکے میں 13 سال رہے ہیں، لیکن آپ کی زندگی کا پہلا دن قرار دیا گیا جس دن آپ نے مسجد کی بنیاد رکھی ہے. حاضرین، اور دنیا کی پہلی مسجد، ان اول بیت وضع للناس للذی ببکہ مبارک وہدا للعالمین فیہ آیات بینات مقام ابراہیم ومن دخلہ کان آمینا. وہ دنیا کا پہلا گھر اللہ کی عبادت کے خاطر انسانوں کے لیے بنایا گیا ہے. اللہ اکبر. اس گھر کے بارے میں فرمایا اس میں ہدایت ہے، ہدایت چاہتے ہو مسجد آ جاؤ، اس میں نور ہے، ہدایت ہے، سب کچھ ہے. اللہ اکبر. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے سورۃ النور میں آیت النور کے بعد کیا کہا، سورۃ النور میں
آیت النور کے بعد اللہ تبارک تعالیٰ نے اپنے گھروں کا تذکرہ فرمایا فی بیوت نادین اللہ ان تورفا اللہ کے ان گھروں کے تعلق سے اللہ نے کہا ان کے مقام و مرتبہ اونچا کرو یہ نور کا مرکز ہے سورة النور میں آیت النور کے بعد اللہ تعالیٰ نے اپنے گھروں کا تذکرہ کر کے یہ پیغام دیا ہے مسجدوں کو نور کا مرکز بنایا کرو مسجدوں کو نور کا منبع بنایا کرو یہاں سے توحید کا نور پھیلنا چاہیے یہاں سے کتاب و سنت کا نور پھیلنا چاہیے یہاں پر ہدایت کا نور پھیلنا چاہیے یہاں سے اپنوں میں پرائے میں یہاں سے خدمت خلق کا نور پھیلنا چاہیے یہاں سے تعلیم و تربیت کا نور پھیلنا چاہیے یہاں سے نسل نو کی تربیت کا نور بھی پھیلنا چاہیے حاضرین گرامی یہ مسجدیں جو اللہ تبارک تعالیٰ کی بہترین گھر ہیں اور یہ نور کا مرکز ہے اسی لیے امام تبرانی نے ایک حدیث روایت کی ہے تبرانی کبیر میں اور محدثین نے لکھا ہے ورجاله موثقون یہ موثقون عن ابن عباس ابن عباس سے یہ روایت ہے اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے حدیث قدسی ہے قال تبارک تعالی الا ان بیوتی فی الارض المساجد میرے گھر مسجد مسجد ہے روی زمین پہ تدیع لأہل السماء کما تدیع النجوم لأہل الارض جس طرح سے آسمان کہ ستارے روشنی دیتے ہیں اسی طرح سے یہ مسجدیں دنیا میں روشنی پھیلاتی ہے یہ واقعی معنی میں پاور ہاؤس ہے میرے بھائیو مومن کی مثال مسجد کے ساتھ اس طرح سے ہیں جیسے مچھلی اور پانی ہے مچھلی اور پانی ہے پانی کے بغیر مچھلی تڑپ جاتی ہے بلک جاتی ہے سسک جاتی ہے اس کی زندگی زندگی نہیں ہے یاد رکھیے مومن بھی مسجد کے بغیر بیکار ہے اس کی زندگی مسجد سے مومن کا ایسا تعلق ہونا چاہیے جہاں مسجد ہو وہاں پر برائیاں کم ہوتی ہے وہاں پر اچھائیاں زیادہ پھیلتی ہے کیونکہ یہ مسجد ہر طرح کے لوگوں کے لیے خیر کا مرکز اور منبع ہے وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ مَثَابَةً لِلنَّاسِ وَأَمْنًا جبکہ یاد کرو اس وقت کو جبکہ ہم نے مسجدوں کو اللہ کے گھروں کو لوگوں کے آماجگاہ لوگوں کے لیے امن و امان کا ذریعہ بنایا ہے اور یہ نسل نو کے تعلق سے میں آپ کے سامنے یہ بات کر کے بات ختم کر دیتا ہوں موجودہ حالات اب جانتے ہیں خاص طور سے NEP نیو ایجوکیشن پالیسی جو آئی ہے اگر آپ کی گہری نظر ہو اس پہ ظاہری طور پر بڑے اچھے ہیں مگر باطنی طور پر گہرائی اور گرائیت کے ساتھ دیکھیں گے تو یہ ایمان و اسلام کے لیے زہر قاتل ہے زہر قاتل ہے ایسے میں بہت ضروری ہے کہ ہم مسجدوں کو نسل نو کی تربیت کے لیے مضبوط بنائیں یہاں کے مکتب کا سلیبس اتنا مضبوط ہو جہاں پر بچے کے دل و دماغ میں عقیدہ منہج ایسے بٹھایا جائے کہ کل کے دن کالج جائے یونیورسٹی جائے اور چاہے وہ کوئی بھی نصاب پڑھ لیں اس کے اس پائے ثبات میں تزلزل نہ آ پائے اس کے عقیدہ اور منہج میں کوئی رخنا نہ ڈال سکے یاد رکھیے اسے مضبوط ہمیں بنانا چاہیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مبارکہ دیکھیں آج جو علم ہم پاتے ہیں چاہے وہ قرآن کا علم ہو حدیث کا علم ہو شریعت کا علم ہو یہ سارے کے سارا دیکھیں گے اکثر و بیشتر اصحاب صفہ کا دین ہے کی نہیں اصحاب صفہ کہاں سے آئے ہیں یہ اصحاب صفہ مسجد نبوی کے پروردہ ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تربیت یافتہ ہیں آپ نے مسجد نبوی کے کونے میں چبوترے میں ان کو رکھا اور ان کو علم دیا تربیت دی یہی گویا کہ نسل نو ہیں جو آگے دنیا والوں کو ایسی روشنی دیئے ہیں رہتی دنیا ان کے احسان مند ہے یاد رکھو میرے بھائیو اگر آپ قدیم تاریخ کی بات کریں مریم علیہ السلام کو کہاں رکھا گیا مسجد میں ہی مسجد میں رکھا گیا آج دنیا والوں نے عورتوں کے لیے مسجد کا دروازہ بند کر دیا ہے زمانے قدیم سے لے کر آج تک بھی آپ یہ جو بر صغیر اس کے علاوہ دیگر ممالک میں جائیں وہاں پر خواتین کے لیے باقاعدہ مسجد میں انتظام ہوتا ہے مریم کو کہاں رکھا گیا اور یہ بھی بتائیے کہ حج اور عمرے کے لیے آپ کو مسجد میں جانا کی نہیں جانا ہے مسجد میں داخل ہوئے بغیر کسی عورت کا حج عمرہ ہوگا ہی نہیں تو کیسے آپ کہہ سکتے ہو میرے محترم دوستو بزرگو بھائیو آپ سے یہ پیغام ہے موجودہ حالات میں آپ
ان عورتوں کے لیے مردوں کے لیے خاص طور سے نئی نسل کے لیے مسجد کو آپ مفید بنائیں اور وہ سات خوش نصیب اور بھی ہیں جو ایک حدیث میں سات خوش نصیبوں کے بارے میں کل قیامت کے میدان میں جب کوئی سایہ نہیں ہوگا سوائے اللہ کے یا اللہ کے عرش کا سایہ سایہ پانے والوں میں اللہ اکبر شاب نشا فی عبادت اللہ وہ نوجوان جس کی جوانی اللہ کی عبادت میں گزری ہے مسجد میں اس کا دل لگا ہوا رہا ہے رجل قلبه معلق بالمسجد وہ جس کا دل مسجد سے لگا ہوا ہے جڑا ہوا ہے اللہ اکبر اس لیے نسل نو کی تربیت کے لیے مسجد بہت اہم ہے اور قرون اولا میں مدرسہ جس کو کہا جاتا ہے وہ مدرسے اور مکتب کا آغاز مساجد سے ہی ہوا کرتا تھا اور آج بھی الحمدللہ آپ جاؤ کلیت الحرمائن ہاں کلیت الحرمائن حرمائن میں بہترین تعلیم کالج تک کی تعلیم ہو رہی ہے اور وہاں سے پھر یونیورسٹیز میں جا کے پی ایچ ڈی کی ڈگریاں حاصل کر رہے ہیں کیا آپ نہیں کر سکتے مصر میں بہت بڑی یونیورسٹی ہے جس کا آغاز مسجد سے ہوا ہے یہ مسجد نہیں ہے مسجد سے آپ بہت بڑی یونیورسٹی کا کام بھی کر سکتے ہو اس لیے میں آپ کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں مسجدوں کو نور کا مرکز بنائیں اور جہاں پر ہر طرح کی کامیابی مل سکتی ہے کیونکہ مؤذن ہر نماز میں کے وقت اذان میں یہ کہتا ہے حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح کامیابی یہاں ہے کامیابی یہاں ڈھونڈنے کے لیے آؤ کامیاب تم یہاں ہو جاؤ گے دعا کیجیے رب العالمین سے اللہ تبارک تعالی ہمیں اور آپ کو ان کئی سنی باتوں پر عمل کی توفیق عطا فرمائے الہ العالمین مسجد رحمانی کو نور کا مرکز بنا دے اور مسجد کی تعمیر میں ہر ایک کو آگے بڑھ چڑھ کر حصہ لینے کی توفیق عطا فرمائیں یہاں پر میں آپ سے گزارش کروں گا آپ میں سے کون ہیں جو کل قیامت کے میدان میں اللہ کے پڑوسی بننا چاہتے ہیں ہاں سب بنیں گے الحمدللہ اللہ کے پڑوسی بننا اللہ اکبر کیا مقام ہے اللہ کے پڑوسی اب حدیث سن لیں اور دل مضبوط کر لے ارادہ کر لے تہیا کر لے کہ یہاں سے جاتے جاتے ہم اللہ کے کل قیامت کے میدان میں اللہ کے پڑوسی بن کے جائیں گے اور ذمہ داروں سے مل کے یہ پڑوسی کے رجسٹریشن کرا لینا حدیث سن لے کل قیامت کا میدان ہوگا اللہ تبارک تعالیٰ اعلان کرے گا فرشتوں سے کہے گا اینا جیرانی اینا جیرانی اینا جیرانی میرے پڑوسی کہاں ہے میرے پڑوسی کہاں ہے میرے پڑوسیوں کو ڈھونڈ لاؤ فرشتے کہیں گے اللہ تیرے کوئی پڑوسی ہے کہا کہ ہاں اینا عمار المساجد مسجدوں کو تعمیر کرنے والے مسجدوں میں تعمیر میں حصہ لینے والے ہاتھ بٹانے والے اور ابھی آپ نے حدیث سن لی ہے جس میں فرمایا گیا کہ مسجد کی تعمیر میں اگر کوئی حصہ لیتا ہے ولو کا مفحسی قطاط یعنی کبوتر اور فاختے کے گھونسلے کے برابر اتنا اگر کوئی لیتا ہے حصہ اللہ اس کے لیے جنت میں گھر بنا دیتا ہے محل بنا دیتا ہے حاضر نگرامی آپ سے یہ گزارش ہے کہ آپ اگر کل قیامت کے میدان میں اللہ کے پڑوسی بننا چاہتے ہیں تو یہ حدیث پر عمل کر لیں اینا جیرانی اینا عمار المساجد مسجدوں کو تعمیر کرنے والے کل قیامت کے میدان میں اللہ کے پڑوسی ہوں گے آپ سے عرض کر رہا تھا کہ کل قیامت کے میدان میں آپ میں سے کون ہیں جو اللہ کے پڑوسی بننا چاہتے ہیں سب نے ہاتھ کھڑے کی الحمدللہ سب کو بنائیں اور اس کے لیے آپ کو یہاں پر رجسٹر کرنا ہے کہ آپ اللہ کے گھر کی تعمیر میں حصہ لیتے جائیں گے اینا عمار المساجد مسجدوں کو تعمیر کرنے والے کہاں ہیں مسجدوں کو تعمیر کرنے والے وہ میرے پڑوسی ہوں گے کل قیامت کے میدان میں آپ سے گزارش ہے اینا عمار المساجد مسجدوں کو تعمیر کرنے والے کہاں ہیں اور آپ اپنے بساط کے حد تک آپ نیت کر لیں اللہ تبارک تعالی کوانٹٹی نہیں دیکھتا ہے کوالٹی دیکھتا ہے کوالٹی دیکھتا ہے آپ کر لیں ابھی آپ نے حدیث سنی ہے شیخ سے کہ اگر آپ اللہ کے گھر کی تعمیر میں ایک کبوتر کے گھونسلے کے برابر حدیث کے الفاظ ولو کا مفاسی قطعات یعنی کبوتر کے گھونسلے کے برابر آپ حصہ لیں گے اللہ اس کے بدلے میں آپ کے لیے جنت میں محل بنا دے گا دعا رب العالمین سے اللہ تبارک تعالی ہمیں اور آپ کو سب کو کل قیامت کے میدان میں اللہ کے پڑوسی بنائے اور اس کے لیے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور مسجد رحمانی کو اللہ تعالی نور کا مرکز و منبع بنائے آمین واخر دعوان الحمدللہ رب العالمین وجزاکم اللہ خیرا